अज दे इस अजीम शान खुतबा जुमा अंदर तीन बातों का तुसा इंतहाई ख्याल रखना है। एक है बात क़याम, एक है रोज़ा, एक है जिहाद। ये तीनों अमल ही बड़े फजीलत वाले ने, बड़े आला अमल ने, बड़े प्यारे और खूबसूरत अमल ने। इन्हां अमलों के हवाले नाल ते तुसा अगे बातां सुनिया ने। क़याम करने वाला बंदा, तहज्जुद के टाइम उठन वाला, अरे सवाल रब नूं उहदी आदाब बड़ी प्यारी लगती है कि सारे लोग सुते होन ते बंदा अल्लाह दे नाल उठ के बातां प्या करदा होवे, इस बंदे वास्ते ते बड़ी सादत दी बात। ते जेड़ा बंदा रोजा रख लेना, रोजा बहुत बड़ा अमल है मेरे भाइयों। जिस बंदे ने रोजा रखा, क़यामत दा दिन होएगा, अल्लाह पाक नमाज दा, सदके खैरात दा, नमाज़ां दा सवाब अल्लाह फरिश्तियां कोलों दवान, सदके खैरात दा, नफलां दा अल्लाह पाक फरिश्तियां दे कोलों इन सवाब दिलवा लैंदे। ते जिस वेले रोजे दी वारी आई दे ना, अल्लाह पाक फरमांदे मेरे फरिश्तियों तुसी पीछा हो जाओ। अल्लाह जी की गल है, सारियां नेकियां दे जिन्ना भी अमल बनदा सी साडे कोलों नेकियां दुआइयां जे, उन्हां दा अजर असां दुआ दिता है, ते हुण तुसी अल्लाह जी कह रहे हो पीछा हो जाओ, की बात है? अल्लाह पाक फरमांदे ऐ मेरे फरिश्तों, मेरे बंदे ने रोजा रखा सी ते सिर्फ मेरे वास्ते, बंदे ने मेरे वास्ते रोजा रखा सी, इंदा अजर ते सवाब मैं रब आप ही अता करादा। इतना बड़ा रोजा भी अमल है मेरे भाइयों। और जितों तक जिहाद का ताल्लुक है, मुजाहिद निकले जिहाद करने वास्ते, अगर लड़दा लड़दा अल्लाह दे रस्ते अंदर ए अपनी जान कुर्बान कर देवे, अपने आप को शहीद कहलाएगा, तो शहीद ते बहुत बड़ा एक मुकाम है। आमिना दे लाल इमाम कायनात जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुजाहिद बंदा लड़दियां लड़दियां शहीद हो गया है, इहदे खून दा कतरा जमीन ते बाद अंदर गिरदा है, अल्लाह जिंदगी दे गुनाह पहले माफ कर देंदे ने। इतना बड़ा अमल है जिहाद दा। ते जे बंदा लड़दा लड़दा जित जाए, जित के जंग वापस आ गया मुजाहिद, फिर अपने आप को गाजी कहलाएगा। एदाद अल्लाह दे पाक पैगंबर जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अता कर दिते ने। हज़रत साहब गौर करया जे तिन्ने अमल बड़े प्यारे ने, ये तिन्ने अमल बड़े खूबसूरत ने, ये तिन्ने अमल बड़े ने, इन्हां दे मद्दे मुकाबल भी ऐसे अमल ने जेरे कीते जान ते अल्लाह इन्हां दे बराबर सवाब अता कर देंदा है। अज दे अजीम शान अंदर खुतबा अंदर ये बातां बयान होंदियां, तवज्जो मेरे वल कर लिया जे, ये बड़ी सादत दी बात है। जेड़ा बंदा वक्त अव्वल दे अंदर आ जाए मस्जिद अंदर, ओ बंदा अल्लाह पाक नू बड़ा ही प्यारा लगदा है, ओ बंदा अल्लाह पाक दा महबूब बन जांदा है। ए नहीं कि जेड़ा बंदा अव्वल वक्त अंदर आए ते फिर कई बंदा अद्धा खुतबा हो जाए ते आए, कई नमाज दे वक्त ते बंदा आंदा है, सारे बराबर हो सकते? ये सारे दे सारे बराबर नहीं हो सकते। इन्हां सारिਆਂ ਨੂੰ इको तराजू दे नाल ते नहीं ना तोलिया जा सकता। अव्वल वक्त आने वाला अपनी दुकान नूं छड़ के आया है, अव्वल वक्त अंदर आने वाला कारोबार नूं छड़ के आया है। ये बात समझदा सी मेरा कारोबार वड्डा नहीं दा, वड्डी जात ते अर्श वाले रब दी जात है। मेरी दुकान वड्डी नहीं दे, वड्डी जात ते अर्श वाले रब दी जात है। इस वास्ते कारोबार नूं छड़ दिता है। और मेरे भाइयों इस बात का शुक्र भी अदा करिए, अल्लाह ने सेहत दी है, अल्लाह ने तंदुरुस्ती अता कर दी है। तंदुरुस्ती सेहतमंद बंदा अल्लाह दे घर अंदर ना आए तेनू काटा ही काटा है, हर लिहाज नाल काटा है। सोने ए ना आखी किते फखर अंदर आके आखे मैनू अपनी जायदाद ते फखर है, मैनू अपनी दौलत ते फखर है, मैं इस वास्ते मस्जिद अंदर नहीं जा रहा। नहीं नहीं नहीं, अल्लाह पाक तेरे नाल नाराज ने। ओए बंदा बंदे नाल नाराज हो जाए, अपने घर अंदर ओनू बुलाना पसंद नहीं करदा, ते जे तेरे नाल अर्श वाला रब नाराज हो जाए ते अल्लाह अपने घर अंदर तेन पसंद नहीं करते। ये समझने वाली बात है। असी तवज्जो गौर फिक्र नहीं करते,
اسی محنت تے کوشش اندر لگے ہونے ہیں، مال کٹھا کرن اندر، تجارت اندر، دکان تے بیٹھے نماز دا ٹائم ضائع کر دینے۔ کدی سوچیا ہے میرے نال رب ناراض تے نہیں ہو گیا؟ اوے بندہ بندے نال ناراض ہو جائے اپنے گھر نہیں بلاندا، بندہ بندے نال ناراض ہو جائے اور یارو سلام لینا چھڑ دیندا ہے تے ساری کائنات دا الہ تیرے نال ناراض ہو جائے تے تینوں کولو اپنی عبادت چھین لیندا ہے۔ اللہ تینوں اپنی عبادت واسطے قبول نہیں کرتا، اپنے کران دی توفیق نہیں دیندا۔ اللہ تسی کی کر دیو؟ آمینہ دے لال امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ پاک اس بندے نو اینے کو کم اندر اجل کر دیندے نے، اینے کو کم اندر اس بندے نو مصروف کر دیندے نے، اس بندے نو جان دا پتہ ہی نہیں لگدا، اس بندے نو جماعت دے وقت دا پتہ ہی نہیں دا۔ اور یارو اس تو بڑھ کے بد نصیبی کی نہیں ہو سکتی ہے، اللہ عبادت دا ذریعہ تیرے کولو چھین لے، تینوں وقت دا پتہ ہی نہ ہوئے۔ اللہ دا قرآن کہندا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا۔ اللہ پاک فرماندے نے پہلی ادمائش میں نو مبتلا جن دے اندر کرنا وا، اللہ پاک فرماندے میں رزق نو تنگ کر دینا وا۔ اج مینوں معاشرے اندر وکھاؤ تے سیدا کوئی زمیندار دے پریشان ہے، کوئی دکاندار تے پریشان ہے، کسی دی 2 لاکھ تنخواہ تے پریشان ہے، کسی دی 1.5 لاکھ تنخواہ تے پریشان ہے، کسی دی لاکھ روپیہ یا 50,000 تنخواہ ہے، وہ بھی بندہ پریشان ہے۔ اور جتنے بھی بیک بیلنس دا مالک بندہ کیوں نہیں دا، اج تے معاشرے اندروں بھی پریشان ہے۔ اور یار پریشانی کس بات دی ہے؟ اس بندے نے اللہ واسطے ٹائم نکالیا ہی نہیں دا، اللہ نو سجدہ کرنے واسطے ٹائم کڈیا ہی نہیں دا۔ اللہ پاک نے دیتے پہلی ازمائش، پہلے اللہ نے مبتلا کیتا، اللہ نے دنیا اندر انہوں پریشانی دے واسطے مبتلا کیتا نا، فرمایا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا۔ اللہ نے اندر رزق کی تنگ کر دیتا ہے۔ اے جتنی بھی تنہا والا کیوں نہ ہوئے پریشان ہوئے، اے جتنے بھی مال و متاع والا ہے، جتنی بھی مربیاں دے حساب تے فصل والا ہے، اے تاوی پریشان ہے، چاہے وقت دا بادشاہ نہیں دا، اے بھی پریشان ہے۔ اور وجہ کی ہے اساں رب لئی ٹائم نکالیا ہی نہیں دا تے اللہ نے ساڈے دکھ سنن واسطے بھی ٹائم کڈیا ہی نہیں دا۔ اللہ آندا تو میرے تو دور ہے تے جا دور جا۔ اللہ اکبر۔ اور میرے بھائیو اللہ صحت عطا فرمائے نا، سب تو بڑی نعمت جری اللہ دا شکر ادا کیتا جائے۔ اللہ نے اکھاں عطا کیتیاں نے نا تے اللہ دا شکر ادا کیتا جائے۔ اللہ نے سماعت عطا کیتی ہے نا تے اللہ دا شکر ادا کیتا جائے۔ اللہ نے بولنے واسطے زبان دیتی، اللہ دا شکر کیتا جائے، اللہ دا ذکر کیتا جائے۔ میں صدقے جاواں آمینہ دے لال امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر عادات اللہ پاک دا شکر ادا کرنے والے، ہر نعمت اللہ پاک دا شکر ادا کرنے والے۔ او میری مسجد دے نمازیو، جویں اللہ پاک نے سانو سچا تے سچا اللہ تے افضل پیر عطا کر دیتا ہے، او میں تسی مرید بھی اللہ تے افضل تے سچے مرید ہو۔ جویں اللہ پاک نے اپنے پیغمبر نو عظمت تے شان سارے انبیاء نالوں زیادہ عطا کر دیتی ہے، ایویں اللہ پاک نے اس امت نو امتاں دے وچوں اللہ تے افضل امت بنا دیتا ہے۔ میرے نبی کنی کو عبادت کرنے والے، اللہ پاک دا کنہ کو شکر ادا کرنے والے، نبی پاک علیہ السلام مسلے تے کھڑے ہو جاندے، لتاں دے اندر ورم پہ جاندے، میرے نبی دیاں لتاں سج جاندیاں، اللہ دے نبی دے قدم سج جایا کر دے۔ ماں دی عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ مطہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماندیاں نے اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تہاڈا تے گناہ بھی کوئی نہیں دا، پھر بھی تسی اللہ پاک دی اینی عبادت کیوں کردے ہو؟ اینی لذت نال، اینے پرسکون دے نال، اینے اطمینان دے نال اللہ پاک دی عبادت کیوں کردے ہو؟ میں صدقے جاواں پیارے نبی نے اپنی زبان و حرکت دیتے، آپ فرماندے نے فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ
آثارہم۔ آمنہ دلال علیہ السلام فرماندے نے ایسا پیاریے اللہ نے مینوں انیاں نعمتاں عطا کیتیاں نے، میرا دل کردا ہے میں اللہ دے سامنے کھڑا ہو کے ان دا شکر ادا کیوں نہ کراں، میں اللہ دا شکر گزار بندہ کیوں نہ بن جاواں۔ یار کیڑی نعمت ہے جڑی اللہ نے تینوں نہیں عطا کیتی، سر دے وال تو غور کرتے سیدا، پیر دے ناخن تک دیکھتے سیدا، اپنے وجود تے نظراں مارتے سیدا، انساناں جو دیکھیا جائے نا اللہ نے اللہ تینوں مخلوق انسان پیدا کر دیتا، امتاں جو دیکھیا جائے اللہ نے افضل امت تینوں بنا دیتا ہے، اتنا بڑا اعزاز تیرے واسطے عرش والے رب نے تینوں عطا کر دیتا ہے، تو اپنی جان نو پہچانیا ہی نہیں دا، اپنی عظمت تے شان نو دیکھیا ہی نہیں دا۔ میں صدقے جاواں آمنہ دلال امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دن دے ٹائم تے سردی نو نہیں دیکھ دے، میرے نبی دن دے ٹائم تپ دی دھوپ نو نہیں ویکھ دے، گرمی نو بھی نہیں دیکھ دے، لوگاں نو وعدو تبلیغ پہ کر دے، لوگو آ جاؤ سچے دین دے والا آ جاؤ، میرا تے تیرا پیر جیڑا ہے رات دی سردی نو نہیں دیکھدا، رات دے اندھیرے نو نہیں ویکھ دے، اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات دا وقت ہوندا، باجی عائشہ فرماندیاں نے دن دے وقت اللہ دے نبی مکے والیاں نو دعوت دے آ کر دے، ایک ایک بندے نو پکڑ کر کے دین سمجھان دی کوشش کر دے، تے جس ویلے رات دا وقت ہو جائے اللہ دے پاک پیغمبر علیہ السلام مصلی تے کھڑے ہو جاندے تے پڑھ دے ربی انہن اضللن کثیرا من الناس فمن تبعنی فإنہ منی ومن عصانی فإنک غفور رحیم۔ اللہ دے سونے نبی کھڑے تے ساری رات یہ الفاظ پڑھتے پہنے ان تعذبہم فإنہم عبادک وإن تغفر لہم فإنک انت الغفور الرحیم۔ اللہ دے نبی پڑھی جا رہے ہیں نالے روئی جا رہے ہیں اپنی امت دے غم دے اندر ہے، نالے اللہ پاک دا شکر ادا کیتی جا رہے ہیں۔ آپ فرماندے نے اللہ پاک نے جتنی بڑی مینوں شان تے عظمت عطا کیتی ہے میں اتنا اللہ پاک دا شکر گزار بندہ نہ بن جاواں۔ اب دیکھو نا اللہ دا قرآن نے فرمایا وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِلنَّاسِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ وَكَانَ الْإِنسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا۔ اللہ پاک فرماندے نے اس قرآن دے اندر مثالاں بیان کیتیاں نے، پھر کے مثالاں بیان کیتیاں نے، کس وجہ تو کس بنا تے فرمایا جیڑا بھی معاملہ ہوئے ہر مخلوق دے نالو جھگڑا کرنے والا ہے تے انسان ہی آئے، اور انسان دے آپس اندر بھی جھگڑے ختم نہیں ہوندے، ایک جماعت دے جھگڑے آپس اندر ختم نہیں ہوندے، ایک امام تے مقتدی دے جھگڑے ختم ہی نہیں ہوندے، باپ بیٹے دے جھگڑے ختم ہی نہیں ہوندے، ایک برادری دے جھگڑے ختم ہی نہیں ہوندے۔ اور یارو اے ویکھو اللہ دا قرآن کہہ رہا ہے اے سارے دا سارا جھگڑا تے اختلاف پیدا کرنے والا تے انسان پیدا کردا ہے۔ اور یارو نہ اختلاف پیدا کریا کرو، اللہ دا قرآن کہندا ہے فرمایا قل یا قوم اعملوا علی مکانتکم انی عامل فسوف تعلمون من تکون له عاقبۃ الدار انہ لا یفلح الظالمون۔
اللہ پاک فرماندے نے میرے سونے محبوب پیغمبر جی کل کہہ دیجئے اعلان کر دیو نا ایک وقت ایسا آئے دا پتہ چل جائے دا جڑے تسی اعمال کردے تواڈے سچے اعمال نے یا میں محمد جن دی دعوت دے رہا ہوں سچے اعمال نے تیریاں تسی نیکیاں کردے ہو اپنی مرضی دے نال او قبول نے یا جنہ تے میں محمد نے حکم دیتا ہے او نیکیاں قابل قبول نے ایک وقت آئے دا انہاں دا مل پہ جائے دا میں صدقے جاواں اللہ پاک نے جڑی اگلی بات کیتی ہے بڑی سونی تے پیاری بات ہے بڑی محبت والی بات ہے فرمایا من جا بالحسیئات فرمایا من جا بالحسنات فلہ عشر امثالہا ومن جا بالسیئات فلا یجزا الا مثلها وهم لا یظلمون اللہ پاک فرماندے تواڈے وچوں کوئی بھی بندہ ایک نیکی کرے دا میں رب بدلے اندر 10 نیکیاں عطا کر دیا دا کی میں نہ بنیا تسی ایک نیکی کرو دینا میں رب تانوں 10 نیکیاں دا ثواب عطا کر دیا دا اللہ پاک دے سونے محبوب پیغمبر علیہ السلام فرماندے نے عرش والے رب چاہے ایک نیکی نو 70 نیکیاں بنا کے تانوں عطا کر دینا اللہ پاک دی مرضی ہے عرش والا رب چاہے نا 70 نیکیاں تو بھی اس نیکی نو بڑھا دینا عرش والے رب دی مرضی ہے اللہ دا پیار ویکھو نا ایک نیکی کیتی ہے اللہ نے ایک دے بدلے 10 گنا عطا کر دتیاں نے اللہ نے 70 بنا دتیاں نے اللہ چاہے تے اس تو بھی بڑھا دے وے اللہ دے پیار دی نشانی ہے اے دین دی آسانی ہے آمینہ دلال امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ پاک نے قرآن نازل کر دیتا ہے فرمایا جیرا بندہ گناہ کر بویدا ایک گناہ کیتا گناہ دے بدلے اندر ایک کوئی گناہ لکھیا جائے دا اللہ اکبر سبحان اللہ میرے بھائیوں پھر کوشش کرتے رہیے محنت کرتے رہیے نیکی دے والی ایک نیکی کران دے نام اللہ پاک ایک نیکی نو 10 گنا بڑھا دین دے تے میں صدقے جاواں بات دسی سی کہ اعمال قیام والے بڑے پیارے نے جناب سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے نے کون حضرت عثمان نبی پاک دے دورے دماد نے اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عثمان نال اینا پیار کر دے انی محبت کر دے نے میرے نبی نے اپنی 2 بیٹیاں دا نکاح حضرت عثمان نال فرما دیتا ہے کون حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عثمان علامہ حسان لائی ظہیر کیا کر دے حضرت عثمان او خوش نصیب بندہ ہے نبی پاک دا خوش نصیب صحابی ہے جنہوں اللہ دے پیغمبر نے 22 دفعہ جنت دی بشارت سنائی ہے او حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ جنہاں نو اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ ارشاد فرمایا اے میرے پیارے عثمان آج دے بعد تم کوئی عمل بھی نہ کریں پھر بھی جنتی ہے اے او پیارا عثمان ہے اے عثمان جندے کولوں جندا حیا اللہ دے پیغمبر خود کریا کر دے اے او پیارے عثمان حدیث بیان کر دے نے جنہ دا حیا نبی پاک دے صحابہ بھی کر دے اے او پیارے عثمان جنہ دا حیا آسمان دے فرشتے بھی کر دے نے سبحان اللہ سن لو پیارے عثمان دی زبان چوں نکلن والے الفاظ جناب سیدنا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ بیان کر دینے اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے تیرا بندہ عشاء دی نماز با جماعت پڑھدا ہے تیرا بندہ فجر دی نماز با جماعت ادا کر لیندا 2 نمازاں یارو
टाइम कोई नहीं लगता 10 मिनट की फजर की नमाज है ते 10 मिनट की इशा की नमाज है हुण इन्हां दा अजर सवाब तुसीं आपे सुन लिया जे आमिना दे लाल इमाम कायनात जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया फजर दी इशा दी नमाज जेड़ा बंदा बा जमात अदा करदा है इवें जिवें उस बंदे ने सारी रात ही क़याम कीता है सुबहान अल्लाह इतना बड़ा अजर है इतना बड़ा मुकाम है तुहाडे वास्ते भाइयों तुसी इशा दी नमाज पढ़ लई ना ते अद्धी रात दा सवाब तुहाडे खाते अंदर फरिश्ता लिख दिता है हालांकि पढ़ी इशा दी पढ़ के सुते हो बाकी सवाब मुफ्त मिल गया ते जे तुसी फजर दी नमाज भी बा जमात अदा कर लो दे नाम आमिना दे लाल इमाम कायनात जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया एवें जिवें ओ बंदा सारी रात ही क़याम करदा रहा है ये पहली बात है पहला अमल ते बड़े प्यारे गौर नाल सुनिया जे तवज्जो करया जे आमिना दे लाल इमाम कायनात जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है जेड़ा बंदा जोहर दी नमाज तो पहले 4 रकअतां पढ़दा है फरमाया इस बंदे नु इन्ना सवाब है जिवें ने सहरी दे वक्त नमाज अदा कर लई मैं अपनी जुबान अंदर तुहानू दस देवां जिस बंदे ने जोहर तो पहले 4 रकअतां अदा कीतियां ने जग्गां दे पीर रब दे हबीब अलैहि सलाम फरमांदे ने इस बंदे नु तहज्जुद दी नमाज पढ़न जिन्ना सवाब है सुबहान अल्लाह अमल ते छोटा जाए भाइयों इनका अजर देखो कितना बड़ा है एक और फायदा मैं तुहानू दस देवां जनाबे सैयदना अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला नु बयान करदे ने कौन अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला नु ने अल्लाह दे पाक पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने अंदर गए ना सारे लोग बड़ी खुशी खुशी अल्लाह दे पैगंबर दा दीदार करने वास्ते गए नबी पाक का इस्तिकबाल करने वास्ते गए हर बंदे दे दिल अंदर ख्वाहिश है अल्लाह दे सोने नबी मेरे मेहमान बन जान साडे घर दे अंदर तशरीफ ले आन अम्मा जान फरमांदियां ने अब्बू जान अबू अय्यूब अंसारी नु कहन लगी अम्मा जी जाओ ना तुसी भी अल्लाह दे पैगंबर दा इस्तिकबाल करो नाले दावत दे आ जे अल्लाह दे नबी जी साडे घर अंदर मेहमान बन जाओ ना अज साडे घर अंदर तशरीफ ले आओ ना अबू अय्यूब अंसारी फरमांदे ने अपनी बीवी नो नी करमा वाली आप गरीब जया अल्लाह दे पैगंबर अपने मेहमान किवें बन सकदे ने मेरे नबी मदीने अंदर दाखिल होए ना अल्लाह दे सोने नबी ने नजरां आसमान वाल उठाईयां अल्लाह मैं किथे रुकना है फरमाया सोने अपनी सवारी दियां मुहाड़ां ढिलियां कर दियो अपनी मुहाड़ां छड़ दियो ना जिथे तुहाडी सवारी बैठ जाएगी फरमाया ओथे तुसी उन्हां दे मेहमान बन जाओ दे गौर करया जे सवारी अपनी मर्जी नाल नहीं बैठी मेरे इल्म दे मुताबिक इस सवारी नु बिठाया गया ते अर्श वाले रब ने आप ही बिठा दिता है ये सवारी चलदी आ रही है चलदियां उस मुकाम दे सामने आके बैठ गई है ये मकान दे सामने जिस मकान दे सामने बैठी है ये मकान अबू अय्यूब अंसारी दा है रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हजरत अबू अय्यूब अंसारी नु मेरे पैगंबर दिया मेहमान नवाजियां हासिल हो गई कितनी सादत वाली बात है नवाजते ओ यारो आज किसी का कोई मेहमान आए ना अपनी ताकत के मुताबिक तुसी मेहमान नवाजी करते हो अल्लाह पाक फरमांदे ने आए होए मेहमान दी मेहमान नवाजी आज तुसी अपनी ताकत के मुताबिक करो देना ते ऐ तुसी हुण रब दे घर अंदर आए हो अल्लाह अपनी ताकत के मुताबिक तुहाडी मेहमान नवाजी करेगा अल्लाह जन्नत के अंदर अपनी ताकत के मुताबिक तुहाडी मेहमान नवाजी करे दा मेहमान आ जाए ना ते मत्थे ते वट ना चढ़ाया करो बाजारी खाना ना ले आना शुरू कर दिया करो ओ मेरी माओ मेरी बहनों ज़ौक दे नाल शौक दे नाल तुसी बनाया करो मेरे भाइयों तुसी ज़ौक दे नाल शौक नाल लिया के दिया करो ए अल्लाह दी रहमत आई तुहाडे घर ए मेहमान अल्लाह दी रहमत बन के आई है जनाब सैयदना अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करदे ने एक फायदा सुनिया जे की बयान करन लगे जेड़ा बंदा जोहर दी नमाज तो पहले 4 रकअतां अदा करदा है ते एक सलाम दे नाल अदा करदा है फरमाया इहदे वास्ते अल्लाह आसमान दे दरवाजे खोल देंदे ने
सुबहान अल्लाह। और भाइयों बहुत बड़ा अमल है। अर्श वाला रब अपने आसमान दे दरवाजे खोल देवे उस बंदे दे वास्ते जेड़ा ज़ोहर तो पहले 4 रकता पढ़े ते एक सलाम दे नाल, यानी कि 2 रकता पढ़ के सलाम फेरते ही दाना फेरना नहीं, सलाम फेरना नहीं, 4 रकता पढ़ के फिर सलाम फेरना है। ए मुकाम तुहानू मिल जाएगा। आमिना दे लाल इमामे कायनात जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे प्यारे सहाबी तमीमदारी रजी अल्लाह ताला अनहु बयान कर देने फरमाया मन करा बिमाती आयातिन फी लैलतिन कुतिबा लहु कुनूतु लैलतिन। हजरत तमीमदारी रजी अल्लाह ताला अनहु बयान कर देने आमिना दे लाल जग्गां दे पीर अबदे हबीब जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया है जेरा बंदा रात नू सौन तो पहले पहले 100 आयत दी तिलावत कर लेंदा है इस बंदे नू मुकाम की मिलदा है ए मैं आज में सारी रात ही क़याम करदा रहा है। इतनी बड़ी इन्हों फजीलत अता कर दी है, इतना बड़ा मुकाम मिल गया है। मैं सदके कुर्बान जावा और यारो मुश्किल ते कोई नहीं दा। ऐतिमे सपारे दियां पहलियां 3 ख्वाहिश जड़ियां सूरतां ने नाम सूरह नाबा, सूरह नादियात, सूरह आबासा, ये 3 सूरतां पढ़ लईए ते मेरे भाइयों सारी रात दा क़याम दा सवाब मिल जांदा है। ते जे इन्हां दे नाल सूरह मुल्क ला लईए ना ते 3वें सिपारे दियां पहलियां 2 आयतां टाइम कोई नहीं ज्यादा लगता, पता कितनी देर सिर्फ ज्यादा तो ज्यादा मेरे भाइयों 10 मिनट लगन दे 100 आयत दी तिलावत करके सौ गए दे तुहाडे नामा अमाल अंदर लिखिया गया है बंदा ते सारी रात ही क़याम करदा रहा है। मैं सदके कुर्बान जावा आमिना दे लाल इमामे कायनात जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इन्ना सूरतन मिनल कुरान सलासून आयतन शफाअतु फरमाया शफाअतु लिर्रजुलिल हत्ता गुफिर लहू वहिया सूरतु तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्कु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। जिस सूरह मुल्क तुसी पढ़ के सौ जाओ ना दियां आयतां वाली है इहदे नाल आखिरी 3वें सिपारे दियां 2 पहलियां सूरतां मिला लवना ते तकरीबन 100 आयत बन जांदी है। ए सूरह तबारकल्लज़ी जरा बंदा पढ़दा है जग्गां दे पीर अबदे हबीब जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक दिन दा फायदा है ए आज कबर दे अजाब कोलों तुहानू बचा ले दे, कबर दे बिछुआं दे ठुमियां कोलों तुहानू बचा ले, कबर दी अंधेर कोठली कोलों तुहानू बचा ले। बड़ी शहादत दी बात है। फिर मेरे भाइयों क़यामत दा दिन होएगा ए सूरत इंज तुहानू बाजू तो पकड़ ले दी अल्लाह दे नाल तकरार करे दी तुहाडे दरमियान ते अल्लाह दे दरमियान खड़े हो के अल्लाह दे नाल तकरार करे दी ओनी देर तक तुहाडी सिफारिश करदी रहेगी जिन्नी देर तक तुहानू जन्नत अंदर ना लेके चली जाए। इतनी बड़ी इनकी फजीलत है मेरे भाइयों। ये है अमल करने वाले गौर करना मिना दिलाल इमामे कायनात जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जेरा बंदा नबी पाक अलैहि सलाम दा सहाबी जनाब सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान कर देने माना फरमाया मन कारा बिल आयतैन मिन आखिर सूरतिल बकरति फी लैलतिन का फतहा। आमिना दे लाल जग्गां दे पीर रब दे हबीब जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे ने जेरा बंदा सूरह बकरा दियां आखिरी 2 आयतां पढ़ के सौ गया इन्हों सारी रात दे क़याम दा सवाब मिल जाएगा। 2 आयतां ने भाइयों किन्नी को देर लग जाती यार,
کنی کو دیر لگے دی دو آیتاں دے آ ٹائم وال ویکھو ہاں میں پڑھ دیا آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بین احد من رسلہ وقالوا سمعنا واطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لو میرے بھائیو میرا خیال ہے 2 منٹ لگ گئے نے دو آیتاں پڑھن تے جڑا بندہ اے پڑھ کے سو جائے دا جگاں دے پیر رب دے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایویں جویں بندے نے ساری رات ہی قیام کیتا ہے اللہ اکبر سبحان اللہ سبحان اللہ امام نووی رحمت اللہ علیہ فرماندے نے کہ انہاں دو آیتاں دا مطلب اے بھی ہے کہ اے دو آیتاں بندے نو کافی ہو گئیاں نے ہر لحاظ دے نال کافی کس طرح ہن غور کریے آمینہ دے لال علیہ السلام نے تے دس دتی فضیلت امام نبی اپنے علم دے مطابق کھاندے نے جیڑا بندہ اے دو آیتاں پڑھ کے سو گیا اور سکون نیند آئے دی پریشانیاں بھی ختم ہو جاندیاں ٹینشن بھی ختم ہو جاندیاں جسم دی تکلیف تے تھکاوٹ بھی ختم ہو جائے دی اے دو آیتاں کیویں کافی ہو گئیاں نے اندے تے جادو بھی نہیں ہو سکدا اے دو آیتاں کیویں کافی ہو گئیاں نے فرمایا اندے تے سایہ بھی نہیں تے جادو بھی تو نہ اثر نہیں کر سکدا باتاں تے بڑیاں سی میرے بھائیو ٹائم پورا ہو گیا آخری بات سن لو ماں جی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمائیے فرما دیا نے تہجد تے روزے تے برابر اگر تسی عمل چاہندے ہو نا ماں جی سیدہ عائشہ فرما دیا اپنے اخلاق کو اچھا کر لو ان دا اخلاق اپنے اندر پیدا کر لو اللہ پاک تانوں اینا اجر عطا کرے دا جنہ روزہ رکھن والے تے تہجد پڑھن والے نو عمل ملدا ہے اچھا اخلاق دی وجہ تو انہاں دے برابر اللہ دے پیغمبر اللہ پاک تو ہم اتنا بڑا اعداد عطا فرمائے بھائیو اس تو بڑھ کے سعادت والی بات کری ہو سکتے عمل تے بہت زیادہ سندے اللہ انہی باتاں تے ہی اتفاق کرنے دی توفیق عطا فرمائے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین